رسائل سے خوف آتا ہے نہ اپنے قومی مسائل سے خوف آتا ہے کچھ ایسے لوگ بھی شامل ہے قوم شیعہ میں جنہیں علی کے فضائل سے خوف تلاش کرو یہ کس نے کہہ دیا تم سے خدا تلاش کرو علی کے جیسا خدا آشنا تلاش کرو علی کے جیسا خدا آشنا تلاش کرو پتا ہے جب ابو طالب کے گھر سے ملتی ہے پتا ہے جب ابو طالب کے گھر سے ادھر ادھر نہ خدا را وفا تلاش کرو ادھر ادھر نہ خدا را وفا تلاش کرو اور مریض آب و ہوا سے بھی ٹھیک ہو تلاش کرو اور علی کا بغض نسب کا پتا بتاتا ہے علی کا بغض نسب کا پتا بتاتا ہے کہاں ہوئی ہے نسب میں خطا تلاش